मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। नाजरीन, जैसा कि आज हम फिर से एक नई पॉडकास्ट और एक नए गेस्ट के साथ मौजूद हैं। आज के जो हमारे गेस्ट है वो किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है। ना जाने हिंदुस्तान और हिंदुस्तान के बाहर जाकर जिक्र अहले बैत, पैगाम इंसानियत, पैगाम करबला पहुंचाया है। शायरी और महफिलों में चार चांद लगाया है। हमारे साथ आज मौजूद है सैयद परवेज अब्बास रिजवी साहब उर्फ परवेज बलियावी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। जनाब, सबसे पहले हम आपके बहुत शुक्रगुजार है कि आपने अपना बहुत कीमती वक्त हमारे इस चैनल को दिया। हमारे इस पॉडकास्ट में आप एक गेस्ट बन के हमारे साथ आज मौजूद हैं। जनाब, सबसे पहले हम इब्तिदाई जिंदगी जो थी आपकी और आपकी लाइफ की जर्नी के बाद आपने शायरों की दुनिया में जो कदम रखा, तो इसका सफर कैसा था आपका और किस तरीके से आपने रखा, इसके बारे में कुछ तफसीलात से हमें बताएं। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं आपके मज़दारी, आपके तमाम अराकीन को मैं सलाम करता हूँ और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे इस लायक समझा कि आपने आज हमें यह मौका दिया कि ताकि अपनी कुछ बातें आपके सामने रख पाएँ, सामीन के सामने रख पाएँ। देखिए, ये जो आपका ये सवाल है कि हमने ये जो शायरी की दुनिया में कदम कब से रखा, तो इब्तदाई ज़िंदगी हमारी जो थी वतन यानी हमारी पैदाइश कलकत्ता में हुई। कलकत्ते के बाद वालिद साहब अपने सर्विस के ज़रिए बिहार चले गए और बिहार में हमारे एजुकेशन जो है हमारे बिहार सीवान में। फिर वहाँ से मैं सर्विस के सिलसिले में दिल्ली गया। दिल्ली में 1 साल नोएडा में मैंने सर्विस की। करने के बाद कुछ मामला पैदा हो गए और वहां से मैं घर आया। घर से हमारे चूंकि चचा हमारे मरहूम सैयद अंसार हुसैन साहब वुडलैंड्स हॉस्पिटल में जॉब में थे। उन्होंने कहा चलो कलकत्ता चले और तुम्हें हम एक सर्विस के लिए कोशिश करते तुम्हारे लिए। इस तरह से मैं कलकत्ता आया। कलकत्ता आने के बाद वुडलैंड्स में सन 90 में मैंने जॉब ज्वाइन किया। करने के बाद दिल में कशिश थी, चूंकि एक ऐसे खानवादे से अपना ताल्लुक है जहां जिक्र अहले बैत हमने बचपने से सुना है। उलमा हमारे खानदान में, शोरा खानदान में, खुतबा हमारे खानदान में, बेहतीन नवा खान हमारे खानदान में। चूंकि अहले बैत इंसान का करम था, तो हम बचपने में ये था कि हमारी वालदा मरहूमा जब हयात से थी तो हमें नहा पढ़ने का दर्स दिया करती थी। बल्कि हमारी वालदा, हमारे नाना मरहूम मौलाना सैयद मुर्तजा हुसैन साहब रिजवी, जिन्होंने अफ्रीका में भी जाके तबलीग की है दीन इस्लाम की और दीन मजहब की। अफ्रीका तक जाके उन्होंने तालीम हासिल यानी तबलीग की। और हमारे नाना मरहूम सदरुल्लाह फाजिल सुल्तानिया मदारिस से, दादा मरहूम भी सदरुल्लाह फाजिल और तिब हासिल करने के बाद सदरुल्लाह फाजिल वो भी सुल्तान मदारिस से। लेकिन दादा मरहूम भी खतीब भी थे, लेकिन वो कलमकार थे, मंजूम निगार थे। कुरान अपने हाथों से लिखा उन्होंने जी। लेकिन हमारे नाना मरहूम जो थे आलिम दीन होने के साथ साथ इनके अंदर तबलीग का जज्बा था और इन्होंने गुजरात से अपनी तबलीग की, जो कि अफ्रीका तक हमारे नाना मरहूम ने जाके तबलीग की है। बल्कि हमारे नाना मरहूम की शख्सियत एक ऐसी गुजरी है कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से भी हमारे नाना मरहूम की मुलाकात है। मस्जिद सहला में इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई और इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम ने एक सवारी के जरिए हमारे नाना मरहूम मौलाना सैयद मुर्तजा हुसैन साहब को पहुंचाया होटल तक। चूंकि अंधेरा हो गया था, बिल्कुल उनके सामने अंधेरा था, कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था। तो ये जज्बा था। वही वालदा मरहूमा फिर शादी हुई, अब आई उनकी नस्ल में है। हमारी वालदा मरहूमा ने हमें 7 या 8 साल की उम्र में वालदा मरहूमा का साथ छूट गया, वो दुनिया से चली गई, रुखसत हो गई। लेकिन उस सिन में उन्होंने जो हमें उर्दू अरबी पढ़ा रखा था आज भी हमारे पास मौजूद है। मैंने मदरसा नहीं देखा, कभी किसी मदरसे में नहीं गया, लेकिन वो वालदा का जो मदरसा था जिसने हमें 7 या 8 साल की उम्र में जो उन्होंने हमें तालीम दी थी, वो हमारे पास आज भी मौजूद है। एक तरीका था हमारे वालदा का, ये वालदा का था कि तरीका क्या है कि नमाज सुबह, जैसे सुबह उठने के बाद और नाश्ते के पहले हमारी वालदा जब तक हम बारह इमाम का नाम
نہیں لے لیتے تھے ہماری والدہ مرحومہ ہمیں ناشتہ نہیں دیتی تھی، بلکہ وہ گجراتی میں ہمیں سکھا رکھا تھا 12 امام کا نام، چونکہ وہ گجرات میں رہتی تھی گجرات میں. تو اس کا یہ طریقہ تھا، پہلے حسن بھی جا، پہلے علی بھی جا حسن، حسین تیجا جان، چوتھا زین العابدین، پنجم باقر نام، علی رضا 6 8واں، 9واں نقید ندھار، 10واں تقی 11واں، حسن عسکری جان، امام چلہ 12واں، یا مہدی صاحب، حکم خدا سے دنیا ما غائب، یہ گجراتی میں سکھا رکھا تھا. جی. اچھا، وہاں سے میں سروس کے سلسلے میں ہمیں کلکتہ آیا. کلکتہ آنے کے بعد سن 90 میں نے وڈلینڈس میں ایک چھوٹا سا جاب جوائن کیا. جی. اپنی پڑھائی HS تک ہے، یعنی کلاس 12. آنے کے بعد ہم نے کمپیوٹر ڈپلوما کیا، اور کرنے کے بعد وڈلینڈس میں ہمیں جوائن ہماری ہوئی. جوائن ہونے کے بعد اسی امام بارگاہ بی انارو میں، جو کلکتہ کے ایک مشہور معروف امام بارگاہ ہے، اس ایک کنارے ایک کونے میں آ کے میں بیٹھا رہتا تھا. لیکن بچپنے سے میں نوحہ پڑھتا تھا، نوحہ خانی بچپنے سے پڑھتا تھا. جی. بلکہ ایسا تھا کہ ہم دھن بھول جاتے تھے تو امام بارگاہ سے در کے گھر آتے تھے، والدہ ہمیں دھن بتاتی تھی، پھر جا کے میں نوحہ پڑھتا تھا. تو یہ دل میں ایک جذبہ تھا. تو میں کلکتہ آیا. کلکتہ آنے کے بعد بی انارو میں شب جمعہ، یعنی کہ یہاں جو انجمن پنجتنی جو مقیم ہے، قریب 80-90 سال سے ہے، تو ہر شب جمعہ یہاں مجلس ہوتی تھی. ہم اس کے پڑوس میں بالکل میرا گھر ہے. تو میں شب جمعرات میں آتا تھا، شب جمعہ میں آتا تھا، ایک کونے میں بیٹھا رہتا تھا. اور ایک دن ایسا ہوا کہ انجمن پنجتنی کے ذریعے ہمیں نوحہ پڑھنے کا موقع ملا. جی. اور اس دن سے آج تک میں ایک انجمن پنجتنی کا ایک اندراسا ممبر ہوں. یہ سلسلہ ہمارے نوحہ خانی کا. واہ. اس کے بعد سلسلہ یہ ہوا کہ بی انارو امام بارگاہ سے ممبر سے خطابت کرتے تھے ہمارے پرویز بابا، سید پرویز حسن بابا اور بابا، ممبر سے خطابت کرتے تھے ہمارے استاد مرحوم سید یاور حسین صاحب قبلہ، جی. جو انجمن پنجتنی کی سیکریٹری برسوں بڑی خدمتیں کی انہوں نے. اور کلکتہ کا کوئی ایسا انسان نہیں ہے جو سید یاور حسین مرحوم صاحب کو نہیں جانتا ہو، بڑی خدمتیں انہوں نے کی. تو میں نے شاعری کا جذبہ جاگا تو میں ہماری اصلاح وہی کرتے تھے. اور سب سے پہلا نوحہ میں نے اگر کلکتہ میں لکھا ہے تو مٹیا برج میں جو انگاروں کا ماتم ہوتا ہے، اس کا ایک مصرع تھا، آپ کو پھول سمجھ کر جو چلا کرتے. تو سب سے پہلا نوحہ میں نے اپنی زندگی میں وہیں لکھا ہے، اور یہ شاعری کا آغاز تھا. اس کے بعد یہ جو خطابت، نظامت، یہ سب انجمن پنجتنی کی دین ہے، امام بارگاہ بی انارو کی دین ہے. اس لیے کہ انجمن پنجتنی ہر شب جمعہ پروگرام ہوتا ہے. پرویز بابا پہلے مجلس سے پڑھا کرتے تھے. پرویز بابا اپنے بزنس کے سلسلے میں ممبئی چلے گئے. جی. اور ممبر خالی ہو گیا. تو وہی ہمارے استاد مرحوم سید یاور حسین صاحب نے مرثیہ کی کتاب دے کے ہمیں ممبر پر بیٹھالا. اور پہلے میں نے مرثیہ پڑھنا شروع کیا. مرثیہ کے بعد انہوں نے کہا کہ میں خطابت شروع کروں. تو ایک ایسے استاد تھے ہمارے کہ انہوں نے ایسا طریقہ بتایا، قسم خدا کی پروردگار ان کو کرور جنت عطا فرمائے، کہ پہلے میں کتاب لے کے بیٹھتا تھا مجلس پڑھنے کے لیے، تو فضائل میں پڑھتا تھا کتابوں سے. جی. اور مصائب بھی کتاب سے پڑھتا، کتاب دیکھ کے مجلس پڑھتا تھا. تو ایک دن انہوں نے ہم سے کہا کہ تو سید کی اولاد ہے. ہاں بالکل سید کی اولاد ہے. تو تجھے کربلا کا غم تو تجھے پتا ہوگا، تمہیں منظر کربلا کے واقعات معلوم ہوئے. تو فضائل تم کتاب دیکھ کے پڑھو گے، لیکن مصائب بزبانی پڑھو گے، بغیر کتاب کے پڑھنا ہوگا. اس طرح سے ہمارا یہ سلسلہ شروع ہوا، جو خطابت تک آئے. اور انجمن کی محفلیں ہوتی تھیں، میں اس سے نظامت کرنا شروع کیا. الحمدللہ آج اہل بیت الانضام کا صدقہ ہے کہ نظامت ہو یا خطابت ہو یا نوحہ خوانی ہو، اس میں کہیں نہ کہیں شہزادی کوئی نہ کوئی اپنا کام مجھ سے لے لیتی ہے. واہ جناب، ماشاءاللہ. بہت ایک جب آپ اس دوران میں جناب آپ بتا رہے تو ہم نے ایک چیز نوٹس کیا کہ آپ جیسے اپنے دادا مرحوم کے بارے میں بتا رہے تھے، رضوی، اس کے بارے میں جب آپ نے بتایا تو پہلے ہم نے یہ دیکھا ہے کہ آپ کا جب بینر لگتا تھا کہیں مجلس ہوگا کہیں پر بھی، تو وہاں پر اسی بات تھا جناب پرویز بلیاوی. جی پرویز بلیاوی. لیکن اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ سید پرویز عباس رضوی یہ آ رہا ہے. دیکھیے اس کے پس منظر بھی ایک واقعہ ہے. جی. واقعہ یہ ہے کہ جب میں یہاں آیا تو میں نے کسی کو بتایا نہیں کہ میں سید ہوں اور کچھ نہیں. وہ پرویز بلیاوی، چونکہ خطابت پہلے نہیں تھی ہماری، جی، پہلے زیادہ تو شاعری تھی. اور پرویز بلیاوی سے مجھے فائدہ بھی ہوا. لفظ پرویز بلیاوی کے ذریعے ہم اہل سنت والجماعت کے بھی پروگراموں میں جا کر، وارثی حضرات کے یہاں بھی جا کر میں اور نظامت کیا کرتا تھا. لوگوں کو پتہ نہیں چلتا تھا کہ میں شیعہ ہوں یا سنی. اور اس طرح سے اہل بیت کے فضائل میں ہر جگہ بیان کر پاتا تھا. اچھا، یہ بلیاوی کیا چیز ہے؟ یہ بلیا دیکھیے شہر جو ہے بلیا، ہم رہنے والے یو پی میں ایک ڈسٹرکٹ ہے جس کا نام ہے بلیا. بلیا،
اچھا اچھا اور بلیا سے 18 کلومیٹر دور پہ ایک قصبہ ہے جس کا نام ہے حسین آباد. جی. یہ حقیر وہیں حسین آباد کا رہنے والا ہے. اچھا. ہاں جہاں تک آپ سوال بہت خوبصورت سوال کیا کہ پہلے پوسٹروں میں جو ہے پرویز بلیاوی رکھتا تھا, آج کل سید پرویز عباس رضوی بلیاوی. تو دیکھیے وجہ یہ ہے کہ آج سے 4 یا 5 سال قبل جی ہمارے چھوٹے بھائی عالم دین ہیں سید خورشید عباس رضوی, سید محمد خورشید عباس رضوی عالم دین ہے, صدر اللہ فاضل ہیں یہ آپ کے سلطان المدارس سے لکھنؤ. جی. انہوں نے ایک کتاب لکھی آثار وجود, جو ہمارے دادا مرحوم نے کتاب شجرے پہ لکھی تھی, ہمارے شجرہ جو تھا جی شجرے سادات پہ لکھی تھی, اسی کتاب کو انہوں نے بہت اچھے طریقے سے سجا کر پھر انہوں نے لکھا آثار وجود نام کر کے کتاب لکھی ہمارے چھوٹے بھائی نے. اور انہوں نے کیا کیا کہ اس کتاب کو لے جا کر ایرانی کلچر ہاؤس کے حوالے کیا, چونکہ ایرانی کلچر ہاؤس کا ایک طریقہ نکلا ہے کہ ہر سال کسی نہ کسی سادات بستی کا ایک شجرہ وہ لوگ فورکاسٹ کرتے نکالتے ہیں, اچھا اس کی ڈاکومنٹری بناتے ہیں. جی. تو سب سے پہلے انہوں نے 16 سادات کا بنایا, دوسری مان میں حسین آباد جو کہ ہمارے بھائی نے ایرانی کلچر ہاؤس میں کتاب وہ شجرہ سادات کی جمع کی تھی, جی اس کو دیکھ کر ان لوگوں نے کیا کیا اس پر کام شروع کیا اور 50 میٹر ریشمی کپڑے پر ہمارے بستی کا شجرہ یعنی ہمارا شجرہ, انہوں نے ایک عالم دین نے 50 میٹر کپڑے پر شجرہ لکھا, ایک ڈاکومنٹری فلم بنائی جی جس میں یہ حقیر نے بھی تھوڑی تقریر کی تھی. واہ. اور اسی وقت ہمیں پتا چلا کہ یہ بلیا نام کیوں پڑا, چونکہ بلیا کا نام پہلے بلیا نہیں تھا. جی انگریزوں نے اسے بلیا کا نام بلیا رکھا اس لیے کہ فارسی میں بلیا کا مطلب ہوتا ہے باغی کا, باغی. چونکہ ہندوستان کے انقلاب کے لیے بغاوت کی آواز بلیا سے بھی اٹھی تھی, جی اس لیے انگریزوں نے اسے فارسی کا لفظ لفظ بلیا, اسی بلیا ڈسٹرکٹ سے یہ پرویز بلیا. ہاں جہاں تک سیدوں کا معاملہ, جب یہ ڈاکومنٹری فلم جی جب یوٹیوب پہ آئی جی اور اس میں جب یہ اس کا رسم اجرا ہوا اس شجرا کا, تو امام رضا علیہ السلام کا روزہ جو لکھنؤ میں وہاں پر رسم اجرا ہوا, اس میں مولانا عباس ارشاد صاحب جو ہے خطیب ابئی تھے اور بہت سارے عالم دین تھے. تو اب یہ جب ڈاکومنٹری فلم لوگوں کے پاس آئی اور لوگوں نے دیکھا اور جب میں خطابت کرنے لگا, تب اب لوگوں نے اسے سید پرویز عباس رضوی کے نام سے لکھنا شروع کیا. چھوٹا سا اشارہ یہ ہے کہ امام محمد تقی, امام رضا علیہ السلام کے بیٹے امام محمد تقی, امام محمد تقی علیہ السلام کے بیٹے موسیٰ مبرکہ, جی موسیٰ مبرکہ کے بیٹے سید حسین, جی سید حسین کے بیٹے سید محمد اسماعیل, جی اور سید محمد اسماعیل سے یہ سید پرویز عباس رضوی 36ویں پشت پہ آ کر رکتا ہے. کیا کہنے. یہی اپنا چھوٹا سا سلسلہ ہے. جناب جیسا کہ کچھ لوگوں نے سوال کیا تھا اس بارے میں کہ شیعہ حضرات رمضان میں غم کیوں مناتے ہیں, اور دیکھا جائے کہ 1 سے لے کے 30 رمضان تک خوشی کا ماحول ہوتا ہے, اس کے بعد عید آتا ہے, تو یہ خوشی کے ماحول میں یہ لوگ غم کیوں منا رہے ہیں؟ ایسا بہت سا افرادوں نے سوال کیا ہے اس چیز کے بارے میں, تو اس کے بارے میں آپ ہمیں کچھ تفصیلات سے بتائیں. دیکھیں شیعہ حضرات یہ کہنا غلط ہے کہ شیعہ حضرات جو ہے رمضان کے مہینے کو غم کا مہینہ مانتے ہیں. جس کا بھی اگر یہ سوچ, اگر جس کی بھی یہ سوچ ہے تو 110% غلط ہے. جی اس لیے کہ شیعہ حضرات کبھی بھی رمضان کے مہینے کو نہ خوشی کا مہینہ نہ غم کا مہینہ بلکہ عبادت کا مہینہ مانتے ہیں. اس لیے کہ رمضان جو ہے عبادت کا مہینہ ہے, عبادت کا اعمال سدھارنے کا مہینہ ہے. جی اس میں دعائیں مستجاب ہوتی ہیں, جی اس میں اعمال جو ہے قبول کیے جاتے ہیں. اس میں ایک سورہ کا تلاوت کرنے کا بہت زیادہ ثواب ہے, 1 رکعت نماز کا بہت ثواب ہے, چونکہ رمضان کا مہینہ عبادت کے لیے ہی پروردگار نے بنایا ہے. جی ہاں اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم غم کا مہینہ ہے, تو دیکھیں 3 روز جو ہوتا ہے, ایک مہینہ جو ہے یہ شیعہ حضرات عبادت کا مہینہ مانتے ہیں. ہاں جہاں تک معاملہ ہے 19 رمضان سے لے کے 21 رمضان تک جی شیعہ حضرات غم مناتے ہیں. شبوں میں مجلسیں ہوتی ہیں, جی ذکر ہوتا ہے, ماتم ہوتا ہے, مجلس ہوتی ہے, جی اور اس میں تابوت بھی امیر کائنات حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام کا جی تابوت بھی برآمد ہوتا ہے. یہ حقیقت. جی لیکن یہ 3 روز کا مطلب یہ نہیں کہ شیعہ حضرات ایک مہینہ پورا اسے غم کا مہینہ مانتے ہوں یا خوشی کا مہینہ مانتے ہوں. شیعہ حضرات ایک مہینہ ہی رمضان کو عبادت کا مہینہ مانتے ہیں. اب یہ چونکہ امیر کائنات کے ہم ماننے والے ہیں, شیعہ حضرات اہل بیت علیہم السلام کے ماننے والے ہیں, لہذا فطرت کی آواز یہ ہے, یہ ضمیر کی آواز یہ ہے کہ ہمارے امام کو ضرب لگی ہے. آج امام مصلی عبادت پہ کوفے کے مسجد میں میرے مولا کے سر پہ ابن ملجم لعنت اللہ نے اس پر مولا کے سر پہ نماز کے وقت
سجدے میں سجدے کی حالت میں ضرب لگائی آئے اور امام یہ 3 دن تک مسلسل رابطے رہے اور امام کی شہادت ہوئی. جی زخم اتنا گہرا تھا کہ جس جراح کو بلایا تھا وہ جراح نے بھی دے کر کہا کہ امام حسن علیہ السلام اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں. امام کی شہادت. اب امام سے کہیے کہ وصیتیں کریں, آپ کا بابا وصیتیں کریں, اس لیے کہ ضرب اتنا کاری ہے کہ امام کے بچنے کی امید نہیں. نہیں تو امام حسن علیہ السلام نے اس وقت کہا تھا کہ مولا یہ بتائیے, جراح یہ بتاؤ کہ کیا کوئی ایسا ذریعہ ہے کہ جس ہمیں بابا کو تھوڑا ہم سکون پہنچائے. تو جراح نے کہا زیادہ سے زیادہ اس امام کو آپ دودھ کا انتظام کریں. تو تاریخ میں یہ ہے کہ یہ خبر پورے کوفے میں پھیل گئی. کوفے میں پھیلنا تھا جی کہ رات میں دلق الباب ہوا تو دیکھا کوفے کے چھوٹے چھوٹے بچے دروازہ امیر کائنات پا کے کھڑے ہیں جن کے ہاتھوں میں کوزے میں دودھ ہے. امام حسن علیہ السلام سے آگے کہا کہ مولا میں نے سنا ہے کہ میرے مولا کو جو ہے دودھ کی ضرورت ہے, ہم یتیم بچے ہیں, ہم آج دودھ نہ پیئیں گے, ہمارا دودھ, ہمارے حصے کا دودھ امیر کائنات کو دیا جائے. تو امام حسن نے کہا یہیں ٹھہرو, میں بابا سے پوچھ کے آ رہا ہوں. تو گئے اور جا کے جب امیر کائنات عین اللہ وجہ اللہ رسال اللہ مولا کائنات سے جب یہ پوچھا تو مولا کائنات نے کہا حسن اسے واپس کر دو, یہ کوفہ کے وہ یتیم بچے ہیں جنہیں میں روز دودھ پلایا کرتا تھا, کل کے بعد انہیں کون دودھ پلائے گا. اور امام کی شہادت ہو گئی. لہذا یہ 3 روز جو ہیں یہ فطرت کی آواز ہے کہ جو شیعہ حضرات امیر کائنات کا غم مناتے ہیں. سوالوں کا سلسلہ ہمارا ایسے ہی جاری رہے گا جناب. ایسا بہت سے افرادوں نے کچھ کمنٹ کیا تھا ہمارے اس میں کہ افطاری کا ایکچوئل وقت کیا ہے, یعنی شیعہ حضرات جب افطاری کا مطلب جب روزہ کھولتے ہیں وہ تو کیا وہ وقت صحیح ہے یا پھر کوئی اور اسپیسیفک ٹائم ہے اس کے پیچھے؟ دیکھیں جہاں تک سحر یا افطار کا معاملہ ہے تو وہ ہمارے ہاں میں نے شیعہ حضرات جو ہیں, دیکھیں میں تو عالم دین نہیں ہوں, میں ایک چھوٹا سا ذاکر ذکر اہل بیت قلیل سا مطالعہ, لیکن جہاں تک ہمارے ذہن سے جو سوال یہ ہے کہ ہمارے یہاں بھی شیعہ حضرات کے ہاں بھی شیعہ مذہب میں بھی افطار کا وقت جو ہے وہ نماز مغرب کے بعد ہی, یعنی کہ یہ اذان مغرب کے بعد, اذان مغرب کے بعد ہی افطار کا وقت. ہاں جہاں تک معاملہ ہے احتیاط کے طور پہ, چونکہ ہمارے ہاں مغرب اور عشاء ایک ساتھ پڑھی جاتی ہے. جی ہمارے ہاں شیعہ مذہب شیعہ میں مغرب. اچھا, اس کے پیچھے کوئی ریزن ہے جناب کہ مطلب عصر کا بھی نماز اور ظہر کا بھی نماز شیعہ حضرات ساتھ میں پڑھتے ہیں, لیکن ایسے دیکھا جاتا ہے کہ عصر کا ٹائم کچھ اور. دیکھیے شرعی اعتبار سے آپ اس کا سوال جو ہے کسی عالم سے کر لیجئے گا. جی لیکن جہاں تک ہمارا معاملہ ہے کہ ہمارے ہاں ظہر عصر بھی ایک ساتھ اور مغرب عشاء بھی ایک ساتھ. یہ کسی ہمارے شیعہ عالم سے اگر پوچھیں گے تو بہتر ہوگا ہمارے لیے, اس لیے کہ چونکہ عالم جو ہے علم دین حاصل کر کے مدرسے سے آتا ہے اور یہ حقیقت تو آپ کو بتایا اپنے شروع میں. ہاں جہاں تک یہ ہے کہ ہمارے ہاں بھی شیعہ حضرات میں بھی نماز اذان مغرب کے بعد ہی افطار کا وقت ہے. ہاں احتیاط کے طور پر چونکہ ہمارے ہاں نماز مغرب اور عشاء ایک ساتھ پڑھی جاتی ہے, تو احتیاط کے طور پہ یا تو نماز مغرب کے بعد یا نماز عشاء کے بعد ہی ہمارے ہاں افطار کیا جاتا ہے. اور جہاں تک ہمیں معلوم ہے ہمارے علماء ہمارے مجتہدین یا جس سے بھی, جہاں تک یہ ہے کہ ہمارے ہاں دیر سے روزہ کھولنا مکروہ نہیں ہے. مکروہ نہیں ہے, چاہے وہ آپ اذان کے فوراً بعد کھولے یا نماز پڑھ کے بھی آپ کھول سکتے ہیں, وہاں مکروہ نہیں, ایسا مکروہ نہیں. جی نہیں. چلیے ٹھیک, بہت اچھی بات جناب نے اس چیز کو کلیئر کر دیا ہمارے آڈینس کو. جناب ایک اور سوال یہ ہے کہ بہت کوئی ایسا کہتے ہیں کہ شیعہ افراد جو ہے وہ تراویح کیوں نہیں پڑھتے ہیں. دیکھیے یہ تراویح والا بھی مسئلہ جو ہے اگر دیکھا جائے تو آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے. جی ہمارے شیعہ سے پوچھنے کے سوال ہی نہیں, ضرورت ہی نہیں پڑتی. جی کسی شیعہ عالم دین سے یا شیعہ خطیب سے, شیعہ مقرر سے, شیعہ دانشور سے کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. سوشل میڈیا کا دور ہے. جی ہمارے اہل سنت والجماعت کے بڑے بڑے خطیب علماء عالم دین علامہ نے بھی اس چیز کو واضح کر دیا ہے کہ چونکہ دیکھیں یہ ہمارے ہاں معاملہ اگر مذہب شیعہ کے بارے میں آپ پوچھیں گے تو یہ خلیفہ دوم حضرت عمر ابن خطاب کے زمانے میں یہ تراویح والی عبادت کو انہوں نے شامل کیا. جی. اور جہاں تک ہمارا مذہب شیعہ ہے تو رسول خدا کے زمانے میں تراویح کا کوئی تذکرہ نہیں,
तस्करा नहीं था। तस्करा नहीं है। चूंकि आप देखिए अहले सुन्नत उलमा ने भी अपनी क्लिप में इसको बयान किया है, वो नमाज शब के हवाले से उसकी गुफ्तगू की है जी। और जब मौलाए कायनात हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने भी ज़ाहिरी खिताबत, ज़ाहिरी खिलाफत जब अख्तियार की है, जी अमीर कायनात ने जब ज़ाहिरी खिलाफत को कबूल किया है, जी, तब भी मौलाए कायनात ने कहीं तरावी न पढ़ी है न पढ़ाई। कोई ऐसा तज़किरा नहीं मेरे जहन में ना रवायत में नहीं है, बल्कि इसके हवाले से भी आप किसी हमारे शिया आलिम से भी आप गुफ्तगू कर सकते हैं। जी। और मुझे नहीं लगता कि इस वक्त गुफ्तगू करने का ये दौर है, इसलिए कि बड़े बड़े अहले सुन्नत वल जमात के भी जो है उलमा जो हैं आजकल सोशल मीडिया पर उनकी क्लिपें आ रही हैं, आप देख सकते हैं जी जी कि तरावी कहाँ से शुरू हुई है, कहाँ से और तरावी है क्या क्या है। क्योंकि जनाब देखा जाए तो रमज़ान एक खुशी का महीना है और दूसरी बात इसमें मौला अली की शहादत भी है, तो लिहाजा इस बात को रखते हुए कुछ अफरादों ने सवाल इस चीज़ का किया है कि इसमें ईद मनाना सही है, वाजिब है या नहीं। देखिए, जहां तक रमजान का महीना जो होता है इबादत का महीना है, परवरदिगार का महीना है, और उसके बाद ईद का दिन खुशी का दिन है जी। और ईद का दिन हमारे तमाम मासूमीन अलैहिस्सलाम ने, जी हमारे इमाम जितने भी हमारे इमाम गुजरे हैं मासूमीन, जी इन्होंने इसे खुशी का मुसर्रत का दिन ही समझा है। और हमारे जितने मुज्तहिदीन हैं, जो हमारे मरजा कराम है, मुज्तहिदीन है, जो हमारे रहबर है जी, वो भी इसे मुसर्रत का ही दिन समझते हैं। अच्छा। और ईद का दिन है, बेशक मुसर्रत का दिन है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम अहले बैत अलैहिस्सलाम के गम से आजाद भी हो गए। जी। आपका जो सवाल है जी, तो इसका मतलब ये नहीं कि अगर ईद का दिन है तो खुशी का दिन है। बिल्कुल खुशी का दिन है, मुसर्रत का दिन है। एक महीना हमने रोजा रखा है, रोजा रखने के बाद हमने चांद देखा, चांद देने के बाद हमारे मासूमीन ने भी मुसर्रत का दिन इसे समझा है, हमारे मुज्तहिदीन भी इसे मुसर्रत का दिन, हम ईद उल फितर की नमाज पढ़ते हैं जी, है ना जी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम मासूमीन के गम से, अहले बैत के गम से हम आजाद भी हो गए। इसकी मिसाल ये की है कि 2 रकत हम नमाज ईद उल फितर पढ़ने के बाद, 2 रकत नमाज ईद उल फितर पढ़ने के बाद जी, हम 2 रकत नमाज ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पढ़ते हैं। बेशक 2 रकत नमाज ईद उल फितर और 2 रकत नमाज ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पढ़ते हैं। और ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पढ़ना, इसका मतलब कि हम गम से आजाद नहीं। और उसके बाद हम ज़ियारत अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाहिल हुसैन, जी, अस्सलामु अलैका या जमीअ शुहदाए करबला व असीराने करबला व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ज़ियारत अली अकबर अलैहिस्सलाम पढ़ते हैं हम, ज़ियारत वारसा पढ़ते हैं जी, बहुत से लोग ज़ियारत आशूरा भी पढ़ते हैं, ज़ियारत हज़रत अब्बास पढ़ते हैं, जनाब अली अकबर पढ़ते हैं जी, ज़ियारत इमाम ज़माना पढ़ते हैं, ज़ियारत इमाम रसा पढ़ते हैं जी। इसका मतलब हम ये नहीं कि गम से आजाद हो गए। हाँ, देखिए हमारे यहाँ शिया मजहब शिया में जी, 2 एक ऐसा दिन है, एक खुशी का दिन, एक गम का दिन, कि जिस खुशी के दिन हम गम नहीं मनाते हैं जी, और उस गम के दिन हम खुशी नहीं मनाते। जिस खुशी के दिन हम, हमारे शिया मजहब में 2 एक ऐसा दिन, सिर्फ दो जी, बार बार हम इसलिए आपसे कह रहे, सिर्फ हमारे शिया मजहब में सिर्फ 2 दिन एक ऐसा है कि एक खुशी का दिन है, एक गम का दिन है। तो जो खुशी का दिन है उस दिन हम गम नहीं मनाते, और जो गम का दिन है उसमें हम उस दिन हम खुशी नहीं मनाते हैं। जी। खुशी का दिन गदीर का दिन है, जिस दिन मौलाए कायनात की विलायत का इकरार हुआ, या अय्युहर रसूल बल्लिग, जी, है रसूल पहुंचा दो जो तुम पर पहले पहुंचाया जा चुका है। जी, मन कुंतो मौला हो फहाजा अली मौला, वो अली की विलायत का इकरार का दिन है जी। वो ऐसा खुशी का दिन है जिस दिन शिया हजरात गम नहीं मनाते। बेशक। एक है रोज़े आशूरा, जिस दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ज़ुबह किया गया, उनके 72 शहीदों को, 72 साथियों को करबला के मैदान में बेदर्दी से ज़ब्ह किया गया, बेदर्दी से शहीद किया गया। ये हुसैन अलैहिस्सलाम का रोज़े आशूरा का दिन ऐसा है जी, कि रोज़ा आशूरा के दिन हम कोई खुशी नहीं मनाते। और इसी के लिए बिलाल काज़मी ने बहुत अच्छा शेर कहा है जी, कि आशूर को हो जाते हैं मोहतात यहां तक, आशूर को हो जाते हैं मोहतात यहां तक
औलाद भी मर जाए तो कुर्सा नहीं देते। नहीं देते, बेशक, हक। ये हमारे यहाँ इसका तरीका है। लिहाजा मैं आपके अहम अज़ादारी जी का शुक्रगुजार हूँ कि आप तशरीफ लाए और इस अखीर को इस लायक समझा जी कि, और तमाम जितने भी नाजरीन हैं जो देखेंगे उनका भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जी। और जहाँ तक है आप लोग इतनी मेहनत, माशाल्लाह अहम अज़ादारी बड़ी मेहनत कर रही है और हर मजहबी प्रोग्राम में पहुँच के या आवाम के साथ जोड़कर जी ये ग्राउंड लेवल पे जो आप काम कर रहे हैं, जी ये बहुत बड़ा एक काम है। लिहाजा अहम अज़ादारी वालों के लिए एक शेर, आपके लिए एक शेर, बेशक कि तुम्हारा अज़्म सलामत, तुम्हारी उम्र दराज, जी। तुम्हारा अज़्म सलामत, तुम्हारी उम्र दराज, जमाना तुमसे बड़े काम लेने वाला है। हाय, वाह, क्या कहने, बहुत शुक्रिया। तुम्हारा अज़्म सलामत, तुम्हारी उम्र दराज, जी जमाना तुमसे बड़े काम लेने वाला है। और अपने लिए एक दो शेर अपने लिए, जी। ये हकीर का ही है। हर एक शेर में, ये हकीर के चंद शेर, जी जी, बेशक। और इस शेर में मैंने कहने की कोशिश की है कि हमारे ये दिल की आवाज है, जी, और सिर्फ आवाज नहीं बल्कि हम इस पर अमल भी करते हैं। अमल भी करते हैं। कि हर एक शेर में मेरे कमाल दे मौला, आए है ये दुआ है जी। कि हर एक शेर में मेरे कमाल दे मौला, हुनरिये मध की झोली में डाल दे मौला। वाह, हर एक शेर में मेरे कमाल दे मौला, जी, हुनरिये मध की झोली में डाल दे मौला। कलम उठाया है मैंने तेरे भरोसे पर, क्या कहने, वाह, कलम उठाया है मैंने तेरे भरोसे पर, तू अपने इल्म का दरिया उछाल दे चाल मौला। दे मौला। हाय हाय, ये वाह समझिए एक हमद है जी जो परवरदिगार की बारगाह में जी, ये परवेज बलियावी हमद कर रहा है कर रहा है। कि हर एक शेर में मेरे कमाल दे मौला, मौला, हुनरिये मध की झोली में डाल दे डाल दे मौला। मौला, कलम उठाया है परवरदिगार मैंने तेरे भरोसे पर, भरोसे पे। कलम उठाया है मैंने तेरे भरोसे पर, तू अपने इल्म का दरिया उछाल दे मौला। हमारे पेट रहें लुक़्मे हराम से दूर, बहुत गहरा था ये, वाह, क्या कहने। हमारे पेट रहें जी, लुक़्मे हराम से दूर, दूर, अली का वास्ता रिज़्क़े हलाल दे मौला। हाय, वाह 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 वाह, हमारे पेट रहें वाह, लुक़्मे हराम से दूर, हमारे पेट रहें लुक़्मे हराम से दूर, अली का वास्ता रिज़्क़े हलाल दे मौला। हर एक सम अंधेरा है शिर्क व बिदअत का, हर एक सम अंधेरा है शिर्क व बिदअत का। चूंकि आखिरी रहबर हमारा जो है, आखिरी मोहम्मद जो है, वो पर्दाए गैब में है। आज जो कायनात बची है उसी हुज्जत खुदा की बदौलत बची हुई है। बिल्कुल बिल्कुल। तो उसके तरफ से, उसके लिए परवरदिगार से ये परवेज बलियावी एक गुजारिश कर रहा है जी, कि कलम उठाया है मैंने तेरे भरोसे पर, तू अपने इल्म का दरिया उछाल दे मौला। हमारे पेट रहे लुक़्मे हराम से दूर, अली का वास्ता रिज़्क़े हलाल दे मौला। हर एक सम अंधेरा है शिर्क व बिदअत का, हर एक सम अंधेरा है शिर्क व बिदअत का, छुपा जो रखा है सूरज निकाल दे मौला। हर एक सम अंधारा है, हर एक सम अंधेरा है शिर्क व बिदअत का, छुपा जो रखा है सूरज निकाल दे मौला। वाह, हम शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रगुजार रहेंगे जनाब सैयद परवेज अब्बास रिजवी साहब का, उर्फ परवेज बलियावी साहब का, जिन्होंने हमें अपना एक कीमती वक्त दिया। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इंशाल्लाह वो सब्सक्राइब कर दे ताकि हम ऐसी और भी बेहतरीन एपिसोड आपके लिए लेकर आए। खुदा हाफिज, सलाम वालेकुम।